ایسا شخص جو لوگوں کے چہروں پر ہنسی بانٹتا ہے۔ بولے بھائی پتا نہیں چل رہا، ابھی تو وہم سا ہوا ہے۔ ایک جانے مانے اسٹینڈ اپ کامیڈین راجیو ٹی وی کے لگ بھگ تمام بڑے کامیڈی شوز میں اپنے چٹکلوں سے لوگوں کا منورنجن کر چکے ہیں۔ ٹی وی کے ساتھ ساتھ سٹیج شوز اور کبھی سمیلنوں میں بھی کمال کرتے ہیں راجیو۔ ایک عمدہ اسٹینڈ اپ کامیڈین ہونے کے ساتھ ساتھ ایک سمویدن شیل کبھی بھی ہے راجیو ملہوترا۔